www.attableek.com, the reviver of Iman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير وقال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم. قابل احترام مائیں بہنیں بیٹیاں اور ہمارے بھائی، دو باتیں طے شدہ ہیں. ایک بات اللہ نے یہ طے کی ہے اور اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ کا فیصلہ بدلتا نہیں ہے، دنیا والوں کی تھیریاں بدلتی ہیں، اللہ کا فیصلہ نہیں بدلتا. کہ اللہ کا کیا فیصلہ ہے؟ اللہ کا فیصلہ ہے کہ دیندار کو اللہ کامیاب کرتے ہیں، اور دوسرا فیصلہ اللہ کا یہ ہے کہ بے دین کو اللہ ناکام کرتے ہیں. یہ دو چیزیں ذہن میں رکھے آدمی، دیندار کامیاب، بے دین ناکام. تو دنیا کی زندگی کو ہمیں اپنے دین سے سنوارنا ہے. دین کا لباس پہنو، تقوی کا لباس پہنو، زہد کا لباس پہنو. قرآن میں کہا گیا ولباس التقوی ذلک خیر، کہ تقوی کا لباس یہ بہت بہترین لباس ہے.
اور عورتوں میں کسی زمانے میں عورتیں اتنی دیندار ہوتی تھی کہ روٹی بناتے بناتے دو پارے پڑھ لیتی تھی, چائے بناتے بناتے صبح شام کی تسبیح پڑھ لیتی تھی. چائے بنا رہی ہے اور صبح شام کی تسبیح بھی ہو رہی. لسی بناتی ہے, ہمارے یہاں پنجاب میں صبح صبح عورتیں لسی بناتی ہیں. ہمارا جو سفر ہوتا ہے رائےگڑھ وغیرہ کا, تو امرتسر ٹھہرتے ہیں, تو امرتسر میں صبح صبح وہ لوگ لسی دیتے ہیں, تو لسی ملتی ہے دکانوں میں وہاں صبح صبح. ہر جگہ کی صبح کا ناشتے کی ترتیب الگ ہوتی ہے, تو وہاں صبح صبح. تو جب گھروں میں وہ لسی بناتی تھی تو لسی بناتے بناتے چار پارے پڑھ لیتی تھی. یہ عورتیں تھیں, ان کا نظام تھا. بس اللہ معاف فرمائے, مجھے کہنا نہیں چاہیے لیکن کہہ دیتا ہوں, اللہ مجھے بھی معاف کرے. اب تو عورتوں نے شیخ الحدیث جنہ بھی چھوڑ دیا. تقوی والے بچے جنہ بھی چھوڑ دیا, کیونکہ ماں بھی غفلت میں, باپ بھی غفلت میں, دونوں غفلت میں, تو شیخ الحدیث کہاں سے پیدا ہوگا؟ یہ کہ تقوی والا اب شیخ عبد القادر جیلانی جیسا, مولانا الیاس صاحب جیسا بچہ کہاں سے پیدا ہوگا؟ اس کے لیے سب سے پہلے غفلت کی چھتری توڑی جاتی ہے, غفلت نہیں. اور تقوی کا لباس پہنو, اللہ سے چپکے چپکے دعائیں مانگو کہ اللہم البسنی لباس التقوی, اے اللہ تو مجھے تقوی کا لباس پہنا. اور قرآن میں کہا گیا و لباس التقوی ذالک خیر ذالک من آیات اللہ لعلہم یذکرون, اللہ کی نشانی میں سے ایک نشانی ہے. اس لیے آج کا میرے یہ بیان کا سبق, آج کا اہم سبق یہ ہے کہ اپنی زندگی کو دین سے مزین کرو. اتنی دیندار عورتیں ہوتی تھی کہ جب شوہر کاروبار کے لیے نکلتا یا آفس کے لیے نکلتا تو یہ دیندار خاتون دروازے پر اسے رخصت کرنے کے لیے آتی اور ایک جملہ کہتی, یا رجل اتق اللہ فینا, اے میرے پیارے شوہر ہمارے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا, میرے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا. کیا مطلب؟ مطلب کہ تم روزی روٹی کمانے جا رہے ہو تو حلال لقمہ لانا, حرام لقمہ مت لانا. ہم فاقہ برداشت کر سکتی ہیں, جہنم کی آگ برداشت نہیں کر سکتی. یہ عورتوں کا تقویٰ تھا. ان عورتوں کے پیٹوں سے صلاح الدین ایوبی جیسے پیدا ہوتے تھے, عمر ابن عبدالعزیز جیسے پیدا ہوتے تھے, وہ دنیا میں کام کرتے تھے. جنید بغدادی جیسے پیدا ہوتے تھے, اور معین الدین اجمیری چشتی رحمت اللہ علیہ جیسے پیدا ہوتے تھے, نظام الدین اولیاء جیسے پیدا ہوتے تھے. یہ عورتیں جنتی تھی. آج جنتی ہیں ایسی اور ایسے بچے عورتیں؟ ہاں, تو ڈاکٹر صاحب, پائلٹ صاحب, مزاجی ہیں. میں کہتا ہوں ڈاکٹر بننا حرام نہیں ہے اور پائلٹ بننا بھی حرام نہیں ہے. تو کوئی بہت بڑا تاجر بنے کوئی حرام ہے کرنا؟ کہ پائلٹ بننا حرام نہیں ہے, ڈاکٹر بننا حرام نہیں ہے, بہت بڑا تاجر بننا حرام نہیں ہے, اور بخاری شریف پڑھنا فرض عین نہیں ہے, مسلم شریف پڑھنا فرض عین نہیں ہے, لیکن دونوں کا دیندار بننا فرض عین ہے. ڈاکٹر ہو دیندار ہو, ڈاکٹر نہیں ہو دیندار ہو, پائلٹ ہو دیندار ہو. ایک پائلٹ صاحب ہمیں ملے ساؤتھ افریقہ میں, ایک شہر ہے اس کا نام ہے روشنی. تو جب بھی میں وہاں جاتا ہوں وہاں تو روشنی میں ایک پروگرام ضرور ہوتا ہے. تو جب میں بیان کے لیے بیٹھتا ہوں تو میں ان سے کہتا ہوں کہ دیکھو بھائی, تمہارے ساؤتھ افریقہ میں روشنی ہے اور ہمارے یہاں بمبئی میں اندھیری ہے. بمبئی میں اندھیری کا علاقہ ہے نا,
کہ تمہارے یہاں ساؤتھ افریقہ میں روشنی اور ہمارے یہاں بمبئی میں اندھیری, تو بہت ہنستے ہیں وہ لوگ وہاں. تو وہاں ایک پائلٹ صاحب ملے, پائلٹ صاحب نے کہا کہ مولوی صاحب میں ہوائی جہاز لے کر جاتا ہوں ساؤتھ افریقہ سے جرمن. میں نے پوچھا پائلٹ صاحب کیا کرتے ہو ہوائی جہاز میں ٹیک آف کے بعد, کتنے گھنٹے کی فلائٹ ہوتی ہے؟ اس نے بتایا اتنے گھنٹے کی فلائٹ ہوتی ہے, یہ ہے یہ. اب کیا کرتے ہو؟ تو پائلٹ صاحب نے کہا کہ ٹیک آف کے بعد قرآن کھول کے بیٹھ جاتا ہوں اور ساؤتھ افریقہ پہنچتے پہنچتے میرے 15 پارے 20 پارے ہو جاتے ہیں, وہ جرمن پہنچتے پہنچتے میرے 15 پارے 20 پارے ہو جاتے ہیں, اور واپسی میں ٹیک آف کے بعد قرآن کھول کے, چھوٹی سائز کے قرآن ہوتا ہے, کھول کے بیٹھ جاتا ہوں. کمپیوٹر سے جہاز اڑتے رہتے ہیں, خالی یعنی موسم دیکھنے پڑتے ہیں کیسے موسم ہے, کیا ہے کیا نہیں, جہاز چلتا رہتا ہے, تو میں ٹائم کیوں ضائع کروں؟ یہ پائلٹ کی دینداری. مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ دعوت کا کام اگر صحیح ڈھنگ سے چلا تو آسمان اور زمین کے درمیان بھی دین قائم ہوگا. گھروں میں دین قائم ہوگا, مائیں بہنیں بیٹیاں دین قائم کریں گی, علم قائم کریں گی. علم عام تھا کسی زمانے میں, خواتین کا علم دیکھو. امام مالک رحمت اللہ علیہ درس دیتے تھے مسجد نبوی میں, موطا امام مالک کا, تو امام مالک جہاں بیٹھتے تھے سامنے فقہا بیٹھتے تھے, علماء فقہا بڑے بڑے بزرگ, اور ایک پردہ پڑا رہتا تھا, پیچھے ان کی بیٹیاں بیٹھتی تھیں امام مالک کی, ان کی بیوی ان کی بیٹیاں. تو سامنے والا جو ان کا شاگرد ہے محدث ہے, وہ بھی عبارت پڑھتا اور کچھ غلطی کرتا, اور امام مالک کو نیند آ گئی, جیسے تھوڑا سا پدما سا بیٹھے بیٹھے جھکا جاتا ہے, اور امام مالک نے غلطی نہیں نکالی, تو ان کی بیٹیاں جو ہیں لکڑی پر لکڑی مار کر آواز کرتی یا ایسا ایسا کر کے, بس اتنا. امام مالک جاگ جاتے, ہاں بھی ذرا پھر سے پڑھو, پھر سے پڑھو, کیا پڑھا تم نے, کون سی حدیث پڑھی؟ ابو ہریرہ والی حدیث پھر سے پڑھو, عمر ابن عاص والی حدیث پھر سے پڑھو. تو محدث سب پڑھتے, اور وہی غلط عبارت پڑھ کے جب چلتے تو امام مالک کہتے کہ نا یہاں یہ جملہ ہے, اس کو سدھارو, دیکھو میری بچیوں نے غلطیاں نکالی وہاں سے. یہ علم تھا عورتوں کا, خالی واٹس اپ کا علم نہیں تھا. آج ہماری خواتین جو ہے یہ تو واٹس اپ کے بادشاہ ہیں, واٹس اپ کی رانی, اور جتنی کم عمر کی لڑکیاں ہوں گی وہ اور وہ بڑیوں سے بھی آگے, یعنی چھوٹی بچیاں جو ہوں گی وہ بڑوں سے بھی آگے. اچھا یہ نہیں کہ خالی آپ کے یہاں ہے, سب جگہ یہ ہے, ہماری چھوٹے چھوٹے پوتیاں ہم نہ جانے وہ چیزیں وہ جانتی ہیں. ماحول, غفلت کی چھتری کو ہٹائیے اور اللہ کی رحمت کی چھتری اپنے گھر میں داخل کیجیے. مرنے کے بعد یہی تقویٰ کام آئے گا. صحابیات حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتی تھی تو یہی سوال کرتی تھی. ایک عورت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی, یہ میں وظیفہ آپ کو بتا رہا ہوں حدیث کا, بہت دھیان سے سننا اور لکھ لینا, یہ کہ باپو کا تعویذ نہیں بتا رہا, کیونکہ باپو کا تعویذ ہے نا, یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے. اور اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, ام سلیم تھی, اور آ کر یوں کہا کہ حضرت میں بوڑھی ہو چکی ہوں, ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں, حافظہ بھی کمزور ہو گیا, بڑھاپے نے ڈیرا ڈال دیا, زیادہ چیزیں مجھے یاد نہیں رہتی, آپ جو ہے مجھے کچھ ہو مختصر سا وظیفہ بتا دیں, مختصر جو میں کر لیا کروں اور اللہ سے جو ہے مناجات کیا کروں, میری حاجتیں ہوتی ہیں تو میں حاجت تو لوگوں کے سامنے کیوں کہوں, میں اللہ سے کہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دے رہے ہیں,
یہ جواب خالی اس خاتون کے لیے نہیں ہے، یہ جواب سورت کی بیٹیوں کے لیے بھی ہے. جتنی حوا کی بیٹیاں مسلمان اس دنیا میں موجود ہیں، چاہے امریکہ میں ہوں، افریقہ میں ہوں، آسٹریلیا میں ہوں، ہندوستان میں ہوں، گجرات میں ہوں، کئی بار بھی ہوں، ان سب کے لیے یہ جواب ہے. تو آپ نے فرمایا کہ اے بڑھیا، اے خاتون، دس مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لے، دس مرتبہ، دس مرتبہ الحمدللہ پڑھ لے، دس مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لے. بس یہ تین باتیں بتائیں مختصر، زیادہ سے زیادہ اس کے پڑھنے میں ایک منٹ لگے گا، اور کوئی بہت بوڑھی ہوئی تو ڈیڑھ منٹ. دس مرتبہ سبحان اللہ، دس مرتبہ الحمدللہ، دس مرتبہ اللہ اکبر. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثم صلی حاجتک، کہ پھر تو تیری حاجت کو اللہ سے مانگ، جو تو مانگے گی اللہ جواب میں کہے گا میں نے دے دیا، میں نے دے دیا، میں نے دے دیا، لے پکڑ، میں نے دے دیا، میں نے دے دیا، میں نے دے دیا. کتنا آسان کر دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے. لمبے چوڑے وظیفے نہیں بتائے کہ 1100 مرتبہ یا مغنی پڑھو اور 15000 مرتبہ یا وہاب پڑھو، یہ حدیث میں نہیں ملے گا، اور 5000 مرتبہ یہ پڑھو، 3000 مرتبہ یہ پڑھو، نا مختصر. سارے محدثین نے یہ حدیث نقل کیے، شاید کوئی کتاب ایسی ہو جس میں یہ حدیث موجود نہ ہو. کہتے ہیں کون سی، میں نے کہا جس جون سی کتاب اٹھاؤ گے مل جائے گی انشاءاللہ. یہ تو کہتی تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ایسے طریقے سے سکھایا کہ میرے دل میں بیٹھ گیا. جب بھی میرے حاجت کو آتی تھی، کوئی بھی کام آتا تھا، تو میں دھڑا دھڑ بچیوں سے کہتی تھی کہ 10 مرتبہ سبحان اللہ پڑھو، 10 مرتبہ الحمدللہ پڑھو، 10 مرتبہ اللہ اکبر پڑھو، پھر اپنے حاجت اللہ سے مانگو، اللہ جواب دیں گے کہ میں نے دیا، میں نے دیا، میں نے دیا، میں نے دیا، میں نے قبول کیا، قبول کیا، گھبرا مت، دے دیا، دے دیا، دے دیا. یہ ماحول تھا مدینہ منورہ کا، یہ ماحول اپنے صورت کا بناؤ. غیبتوں کا ماحول مت بناؤ، جھوٹ کا ماحول مت بناؤ کہ غیبت کا ماحول بناوے کرنا. آپ کو اللہ نے بہت اونچا درجہ دیا ہے، عورتوں کو اللہ نے بہت اونچا درجہ دیا ہے، یہ ذہن میں رکھنا. ہماری شریعت میں کئی مسئلے ایسے ہیں جو عورتوں کی وجہ سے حل ہوئے، عورتوں نے حل کی. حالانکہ بڑے بڑے صحابہ تھے، ابو بکر عمر سے بڑا کون ہوگا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ابو بکر سے عمر سے بڑا کون ہوگا؟ لیکن عورت کہ اللہ نے اس کا درجہ رکھا ہے، ساتھ ساتھ رکھا، اتنا اللہ نے خیال رکھا ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کا، اتنا خیال رکھا کہ عورتوں کی پوری صورت نازل کر دی. سورہ نساء عورتوں کی صورت، سورہ رجال نہیں ملے گی، مردوں کی صورت نہیں ملے گی. کیا سورت الرجال یہ نہیں ملے گی آپ کو؟ سورت النساء عورتوں کی صورت نازل کی. اتنا خیال رکھا عورتوں کا، اتنا خیال رکھا کہ آسمانوں سے اللہ نے عورتوں کی سفارش کی، شوہروں کو کہہ دیا عاشروہن بالمعروف، ان عورتوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. کتنا اونچا مقام ہے، یہ عورتوں کے لیے کیا کہ عاشروہن بالمعروف. قواریر کہا، بھئی عورتیں تو جو ہے کنٹر ہے، کنٹر. کنٹر کا کیا مطلب؟ کنٹر یہ جو عطر کے خوبصورت قسم کے کنٹر ہوتے ہیں، بولے کہ بھی اور یہ خوبصورت قسم کے کنٹر ہیں، ان کو ذرا سا بھی یوں کرو گے نا ٹوٹ جائے گا. اس کو ان کو پیار سے لے کے چلو،
فضیلت بہن کی. اسی لیے حدیث شریف میں آتا ہے کہ میاں اور بیوی دونوں دیندار ہیں اور دونوں کا جنت میں جانے کا فیصلہ ہو گیا. جاؤ دونوں کو, دونوں میاں بیوی ہاتھ پکڑ کے جنت میں جاؤ, خوشی خوشی فیصلہ ہو گیا. تو پہلے مرد جائے گا کہ عورت جائے گی, یہ سوال کھڑا ہوتا ہے کہ پہلے کون جائے گا. آپ سمجھے گے نہیں, دنیا میں تو مرد, الرجال قوامون علی النساء, کہ مرد کا وٹ چلے گا, وہاں ریورس کرنٹ ہے, وہاں الٹا معاملہ, پہلے عورت جائے گی. یہ فضیلت دی, ریورس کرنٹ سمجھے نا, وہاں بٹ چلے گا, دونوں کے دونوں کا نکاح اللہ کرا دے گا. اور دنیا کے دیندار عورتوں کی فضیلت تو اتنی زیادہ بیان کی, اتنی زیادہ بیان کی کہ اللہ تعالی مردوں کو بلائیں گے جنت میں اپنا دیدار کرانے کے لیے. جتنے مرد ہیں جنتی تو ان کو بلائیں گے جنت میں اپنا دیدار کرانے کے لیے, مہمان نوازی اللہ کریں گے. عورتوں کو نہیں بلائیں گے, عورتوں کی دعوت نہیں ہوگی, لیکن عورتوں کو اس سے اونچی کیٹیگری ملے گی. مردوں کو بلائیں گے اپنا دیدار کرانے کے لیے اور کہیں گے جبریل سے کہ جبریل دسترخوان لگا اپنا. حضرت جبریل علیہ السلام دسترخوان لگائیں گے, سارے مرد بیٹھیں گے جنتی, ایک بھی عورت نہیں ہوگی وہاں. ان کے اکرام کی وجہ سے نہیں بلائیں گے اللہ کہ میری بندیوں کا میں اکرام کرتا ہوں, عزت دیں گے. تو حضرت جبریل علیہ السلام پوچھیں گے, اللہ تعالیٰ سارے مرد بیٹھ گئے ہیں, میں کیا ویرائٹی رکھوں؟ جیسے کسی جگہ دعوت ہوتی ہے تو ویرائٹی رکھی جاتی ہے نا, آپ کے یہاں شادی کے یہاں جو تھال لگتے ہیں یا جو بھی ہوتا ہے تو ویرائٹی رکھتے ہیں کہ میں پہلے یہ آئے گا, بعد میں یہ آئے گا, بعد میں یہ آئے گا. تو اللہ اعلان کریں گے, یا جبریل فکہوہم, انہیں پھل کھلاؤ. یہ پہلی ویرائٹی ہوگی پھل. اللہ کا پھل کھا چکے, اب کیا رکھوں؟ یہ کہا وسقوہم, اب جوس پلاؤ. یہ جنتی مرد جو ہے وہ جوس پیئیں گے. اللہ پاک جوس بھی پی لیا, اب اطعموہم, اب کھانا کھلاؤ. جنت کی دعوت میں پہلے پھل, پھر جوس, پھر کھانا. ہمارے طرح نہیں کہ پہلے ہی کھانا رکھ دیا. یہ جنت کی دعوت ہوگی کہ فکہوہم, پھل کھلاؤ. یہاں عورتیں نہیں ہیں, خالی مرد ہیں. شوہر ہے, بھائی ہے, باپ ہے, بیٹا ہے, داماد ہے, اور عورتیں کہاں؟ اپنی اپنی جنتوں میں, دیندار عورتیں. یہ میں عورتوں کی فضیلت بیان کر رہا, مردوں کی نہیں, کہ عورتوں کی فضیلت ہے. کبھی بھی کوئی عورت یہ نہ سمجھے کہ میں تو کچھ کر ہی نہیں سکتی, میں کیا کر سکتی ہوں, میں تو بیٹھی ہوں اپنے گھر میں. نہ, ایسی بات نہیں ہے, بہت کر سکتی ہو آپ. دور ہے منزل مقصود مگر ہے تو صحیح, دور ہے منزل مقصود مگر ہے تو صحیح, راہ کٹ جائے گی تو عزم سفر پیدا کر. اب جبریل علیہ السلام پوچھیں گے, اللہ پاک پھل کھا لیا, جوس پی لیا, کھانا کھا لیا, اب کیا رکھوں, اب کیا دوں؟ اللہ کہیں گے بخشوہم, ایک ایک جوڑا ہدیے میں پیش کرو. اب اللہ کی طرف سے جوڑا ہدیے میں پیش ہوگا, اتنا قیمتی وہ جوڑا ہوگا کہ ایک ڈورے کی قیمت سات و آسمان اور زمین کے خزانے مل کر ادا نہیں کر سکتے. اللہ پاک جوڑا بھی دے دیا, اب ایک عطروہم, اب انہیں خوشبوئیں دو. تو دنیا کے پاؤ تولی کی بوتل نہیں ہوگی عطر کی, کنٹر ہوں گے بڑے بڑے, لکھا ہوگا من الرحمن الى عباد الرحمن, رحمان کی طرف سے یہ ہدیہ ہے رحمان کے بندوں کے لیے.
عود کا کنٹر، گلاب کا کنٹر اور مشک کا کنٹر، یہ مردوں کا دیا مل رہا، عورتیں ہیں اپنے یہاں اپنے جنتوں میں. اللہ پاک یہ بھی دے دیا میں نے، تو اللہ تعالیٰ پوچھیں گے، جبرائیل علیہ السلام پوچھیں گے اللہ پاک اب کیا دوں، تو اللہ تعالیٰ خود سوال کریں گے، یہ کہیں گے ان مردوں سے پوچھو کیا تمنا ہے ان کی کیا خواہش ہے. تو مشورہ کر کے سب خبر کریں گے، اللہ پاک ہم نے آپ کو دیکھا نہیں ہے، کسی طریقے سے اپنا چہرہ دکھا دو ہمیں. اسی لیے حدیث کی دعاؤں میں آتا ہے، اللہم ارزقنی لذت النظر الی وجہک والشوق الی لقائک من غیر ضراء مضرا ولا فتنة مضلا. اے اللہ تیرا چہرہ دیکھنے کی لذت مجھے عطا فرما، تیری ملاقات کا شوق مجھے عطا فرما. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی دعا مانگتے تھے کہ میں تیرا چہرہ دیکھوں، کہ اللہ تو نے اپنا گھر دکھایا، تیرے نبی کا گھر دکھایا، اب تیرا اپنا چہرہ دیکھا، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. کسی کہنے والے نے کہا ہے مجھے یہ بتا کہ تجھ سے ملوں کہاں، مجھے تجھ سے ملنا ضرور ہے، اے اللہ تیرا ایڈریس بتا دے، تیرا ایڈریس مجھے بتا دے. جیسے ایڈریس پوچھتا ہے نا کہ ایڈریس، تو اللہ نے اپنا ایڈریس ہی بتایا ہے. کسی کہنے والے نے کیا کہا کہ یہ بتا کہ تجھ سے ملوں کہاں، مجھے تجھ سے ملنا ضرور ہے. اللہ اپنا ایڈریس بتا، اللہ نے اپنا ایڈریس بتایا. بڑا آدمی اپنا ایڈریس نہیں دیتا، جو بادشاہ ہو وہ اپنا ایڈریس نہیں دے گا، بہت بڑا تاجر ہو وہ ایڈریس نہیں دے گا، اللہ نے اپنا ایڈریس دے دیا. یہ کبھی میرا ایڈریس انا عند المنکسرۃ من القلوب، جس کا دل ٹوٹا ہوا ہو میں اس کے پاس ہوتا ہوں، تو اس کے پاس چلے جانا، تو مجھے وہاں ملے گا. کوئی بیمار ہے میں اس کے پاس ہوتا ہوں، تو وہاں عیادت کے لیے چلے جانا، مجھے وہاں پائے گا. یہ اتے پتے بتا دیے، اللہ اتنا کریم ہے کہ اس نے اپنا اتا پتا بتا دیا، یہ میرا ایڈریس ہے. انا عند ظن عبدی بھی، کہیں تو نہیں جا سکتا، میرے ساتھ اچھا گمان کر لے، میں خود تیرے پاس آ جاؤں گا، میں خود آ جاؤں گا تیرے پاس. تو جنتی کیا کہیں گے، میں عورتوں کی فضیلت پر بیان کر رہا ہی ہے. مرد کہیں گے اللہ پاک آپ کو دیکھا نہیں ہے، دیکھنے کی بڑی تمنا ہے، تو اللہ تعالیٰ کہیں گے یا جبریل ارفع الحجاب، یا جبریل نورانی پردے ہٹا. 70,000 نورانی حجاب ہٹائے جائیں گے، 1, 2, 3, 4, 5, 6. پھر اللہ دکھائی دیں گے، جب اللہ دکھائی دیں گے تو اللہ تعالیٰ خود سلام کریں گے، بتاؤ کتنا مزہ آئے گا. سلام قولا من رب الرحیم، اللہ کی طرف سے سلام آئے گا، اللہ خود سلام کریں گے. کتابوں میں لکھا ہے جنت میں موت نہیں ہے، اگر جنت میں موت ہوتی تو اللہ کو دیکھتے ہی کلیجے پھٹ جاتے، آدمی وہیں مر جاتا. جنت میں موت نہیں ہے. جب اللہ سلام کریں گے تو ہم اللہ کو وعلیکم السلام نہیں کہہ سکتے، یہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے اور آپ کے لیے ہے، یہ میرے آپ کے لیے ہے. ہم اللہ کو یہ جواب نہیں دے سکتے، تو اللہ کو جواب میں کیا کہیں گے، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام. اللہ سلام تو آپ ہیں، سلامتی تو آپ ہی سے چلیے، آپ ہی بڑے ہیں، آپ ہی ذو الجلال ہیں، آپ ہی اکرام، آپ ہی بڑے ہیں، آپ ہی بڑے ہیں. تو یہ اللہ اپنا دیدار کرائیں گے، تو مرد کیا سمجھیں گے، کہ ہمارے ویلیو کتنا بڑھ گیا، کہ اللہ کا چہرہ دیکھا ہم نے، اللہ نے بلایا میدان میں اپنا دیدار کرانے کے لیے. تو جتنے جنتی مرد ہوں گے نا، وہ وٹ کریں گے، وٹ وٹ سمجھتے ہو نا، تھوڑا سا وہ کہے گا بھائی میں ہم کتنے اچھے. لمبی حدیث ہے، یہ میں مختصر میں عرض کر رہا ہوں، اس کا ایک ٹکڑا عرض کر رہا ہوں. کچھ لوگ ہوں گے اس میدان میں، جب اللہ کا دیدار ہوگا تو اللہ تعالیٰ پوچھیں گے
بتاؤ کیا خواہش ہے تمہاری؟ یہ مردوں کی بات چل رہی، لیکن فضیل نے بیان کرنا چاہتا ہوں عورتوں کی. تو سارے جنتی کہیں گے اللہ پاک آپ ہم سے راضی ہو جائیے، ناراض مت ہونا. اللہ کہیں گے میں ناراض ہوتا تو تمہیں جنت میں تھوڑی بلاتا، میں ناراض ہوتا تو ناراض ہو کر تو کوئی جنت میں نہیں بلاتا ہے، میں خوش ہوں تم سے. اللہ پاک اب جنت سے نکالنا مت، بہت مزہ آ رہا ہے یہاں. آپ نے فرمایا میں نے کہہ دیا ہے خالدین فیہا ابدا، جو آ گیا وہ ہمیشہ کے لیے آ گیا، کہ ہمیشہ کے لیے آ گیا، ابھی نکلے گا نہیں. پھر اللہ کہیں گے الیوم قد رضیت عنکم فلا اسخط عنکم ابدا، آج میں تم سے خوش ہو گیا، اب کبھی بھی تم سے ناراض نہیں ہوں گا، خوشی خوشی زندگی گزارو. کچھ لوگ کہیں گے کہ اللہ پاک جنتی مرد، کہ اللہ پاک ہمیں جو ہے تھوڑی سی پرائیویٹ بات کرنی ہے. اللہ کہے ایک وہاں سے کھڑا ہوگا، ایک وہاں سے، ایک وہاں سے، وہاں سے، اللہ پاک تھوڑی سی ایک پرائیویٹ بات کرنی ہے، لیکن ان کے سامنے نہیں، الگ سے بات کرنی ہے. آپ اللہ کہیں گے اچھا آ جاؤ، ایک یہاں سے آئے گا، یہاں سے آئے گا، آ جائے. اللہ کہیں گے بتاؤ کیا پرائیویٹ بات کرنی ہے؟ یوں کہ اللہ پاک یہ ہماری تختیاں ہٹوا دیجیے آپ. تختیوں کا کیا مطلب؟ کہ جو آدمی جہنم کا مزہ چکھ کر جنت میں آئے گا تو تختی لٹکی ہوئی ہوگی پیچھے، لکھا ہوا ہوگا یہ جہنم کا مزہ چکھ کر، جہنم کا عذاب چکھ کر یہ جنت میں آیا ہے. تو وہ کہیں گے اللہ پاک ہمیں شرم آتی ہے، جنت میں جہاں جاتے ہیں لوگ دیکھتے ہیں تو لوگ پوچھتے ہیں اچھا تم جہنم میں جا کر آئے ہو، بتاؤ کیسی تھی جہنم، وہاں کے سانپ کیسے تھے، وہاں کے ہتھوڑے کیسے تھے. اللہ پاک ہمیں بہت شرم آتی ہے، آپ یہ تختی ہٹوا دیجیے. آپ اللہ وہاں کہیں گے ان کی تختیاں ہٹاؤ. اب یہ جنتی جا رہے اپنے گھروں کی طرف، بڑے بڑے مال ہوں گے، بڑے بڑے مال. سعید بن مسیب سے ابو ہریرہ کی ملاقات ہوئی جنت کے بازار میں، تو ابو ہریرہ نے کہا اے سعید میں دعا کرتا ہوں جس اللہ نے تیری میری ملاقات مدینہ منورہ کے بازار میں کرائی ہے، وہی اللہ تیری اور میری ملاقات جنت کے بازار میں کرا دے. تو سعید ابن مسیب نے پوچھا ہل فی جنت اسواقا، کیا جنت میں بازار ہوں گے؟ تو ابو ہریرہ نے ہاتھ پکڑا اور ہاتھ پکڑ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پہ لائے اور یہ فرمایا اس قبر والے سے میں نے بارہا سنا ہے کہ جنت میں بازار بھی ہوں گے، بڑے بڑے مال ہوں گے، بڑے بڑے مال، بڑے بڑے شاپنگ سینٹر، بڑے بڑے، وہاں سے گزر ہوگا. اب جنتی کیا سوچیں گے؟ جنتی یہ سوچیں گے کہ یار ہم نے اللہ کو دیکھا ہے، ہماری عورتوں نے اللہ کو نہیں دیکھا، تو جاتے ہی بیگم کو چھیڑنا ہے، جاتے ہی بیگم کو چھیڑنا ہے. کیا چھیڑنا ہے؟ ارے ہمارا کتنا اونچا مقام کہ اللہ نے ہم کو میدان میں بلایا اور اپنا دیدار کرایا، اور تم تو بنگلو میں بیٹھی ہوئی تھی. جہاں یہ اپنے محل پر جائے گا یہ جنتی، تو کتابوں میں یہ بھی لکھا ہے کہ وہاں دروازے پر کھڑے ہوتی جنت میں خاص قسم کی موسیقی بجے گی. کوئی مہمان آئے گا وہ موسیقی الگ ٹون کی، جیسے یہ میسج کی ہوتی ہے نا رنگ ٹون الگ الگ، بیوی کا میسج ہے ہاں سویٹ ہوم، یہ جو ہے گھر سے میسج ہے بھائی، بجلی دیکھو بیوی کا کیا میسج ہے، پارٹنر کا میسج ہے ہاں یہ میسج بھی ہمیں، دوسرا عام میسج ہے تو وہ سمجھے بعد میں دیکھیں گے، لیکن یہ جو ہے اس کی آواز الگ ہے، یہ ہے تو مطلب یہ فیملی کا میسج ہے، یہ بیوی کا میسج ہے، یہ پارٹنر کا میسج ہے، یہ فلاں کا میسج ہے، وہ اس سے پتہ چل جاتا ہے. ویسے ہی جنت کے اندر بھی عام آدمی جب ملاقات کے لیے آئے گا تو وہ موسیقی الگ قسم کی ہوگی، اس کا ٹون الگ ہو رہا ہے کہ دروازہ کھولے گی، لیکن میاں آیا تو اس کی ٹون الگ، تو بیگم آ کے دروازہ کھولے گی چونکہ تو میاں ہے. اب جائے بیگم وہ دروازہ کھول رہی ہے بیگم، اب دونوں میاں بیوی مسافہ کر رہے،
ملاقات کر رہے ہیں تو ایک دونوں کا ہاتھ پکڑ کے جنت میں داخل ہو رہے ہیں اپنے محل میں. تو میاں جو ہے تھوڑا بٹ مارنے کی عادت تو ہوتی ہے نا مردوں کو زیادہ, تو بٹ مارے گا, کہے گا کہ دیکھ آج اللہ نے ہمارا اتنا اکرام کیا, اتنا اکرام کیا کہ اللہ نے ہمیں میدان میں بلایا اور اللہ کو ہم نے دیکھا. تو وہ خاتون کیا کہے گی, ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, مبارک مبارک, بہت خوشی ہوئی اللہ کو آپ نے دیکھا. تو وہ اللہ کا چہرہ ایسا تھا اور اللہ ایسے تھے اور جو بھی, سمجھ گئے آپ, کارگزاری سنانا تو اچھا آتا ہے لوگوں کو, یہ تھا اور وہ تھا. تو وہ خاتون ایک ہی بات کہے گی, جو دیندار خاتون ہے ایک ہی بات کہے گی, تو ماشاء اللہ بہت خوشی ہوئی, واہ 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 اللہ کا دیدار کیا. تو یہ آدمی کو تھوڑا سا ہلکا سا نوک جھوک کرے گا یہ شوہر, یہ کہے گا ارے ماشاء اللہ کے علاوہ کچھ اور بھی تو بول, اگل کچھ اور تو اگل, اتنی بڑی فضیلت ہماری ہے. تو وہ دیندار عورتیں کہیں گی اللہ نے اپنا دیدار کرانے کے لیے تم مردوں کو میدان میں بلایا اور ہمارا دیندار عورتوں کا اللہ نے اتنا اکرام کیا, اتنا اکرام کیا کہ اللہ خود چل کر آئے ہمارے پاس اور ہمیں کہا کہ اے میری بندیوں میں تمہارا اللہ ہوں, مجھے دیکھ لو. تو تمہاری فضیلت زیادہ ہے کہ ہماری فضیلت زیادہ ہے؟ ہورے ہوں گی جنت کے اندر خوبصورت, لیکن دنیا کی دیندار عورت کو ان ہوروں کے مقابلے میں 70,000 گنا زیادہ خوبصورتی اللہ دے گا. مسند احمد کی روایت ہے 70,000 گنا زیادہ. تو پاگل ہوگا جو ہوروں کے ساتھ بیٹھے گا بھائی؟ ارے بتاؤ, تو پاگل ہوگا نا آدمی جو ہوروں کے ساتھ بیٹھے گا, اپنی دنیا کی بیوی کو لے کے بیٹھے گا. یہ فضیلتیں, بس ایک وقت ہمیں خالی دنیا کی دیندار عورتیں جو ہے نا وہ روٹھیں گی. عورتوں کا روٹھنا ان کی خوبصورتی ہے, ان کا حسن و جمال ہے, روٹھے لیکن اللہ کے لیے روٹھے. خامخواہ 5-5 منٹ میں روٹھنا یہ کمال نہیں ہے, بات عورتیں ہوتے ہیں 5 منٹ میں روٹھ جاتی ہیں نا. ایک مرتبہ جنت کے اندر حوروں کے ساتھ ان کا معاملہ بنے گا, حورے کہیں گے ہم افضل, دنیا کی دیندار عورتیں کہیں گے ہم افضل. اب یہ نوک جھوک ہو رہی ہے جنت میں, حورے کیا کہیں گی, ہم افضل, اور دنیا کی دیندار عورتیں کیا کہیں گی, ہم افضل. معاملہ پہنچے گا اللہ کے دربار میں, تو اللہ تعالیٰ پوچھیں گے حوروں سے, مقدمہ کورٹ قائم ہوگی, کورٹ سب جمع ہوں گے, عورتیں دیندار عورتیں ایک طرف, ہورے ایک طرف, آئینہ بھی ایک طرف, لعبہ بھی ایک طرف. یہ جنت کی ہوروں کے نام ہیں, آئینہ المردیہ, لعبہ, یہ ساری ہورے ایک طرف اور دنیا کی دیندار عورتیں ایک طرف. اللہ تعالیٰ پہلے ہوروں سے پوچھیں گے ماذا سبب فضلکن, تمہارے افضل ہونے کی کیا وجہ ہے, تم افضل ہو اس کی کیا وجہ. تو حورے کہیں گی اللہ پاک ہمیں حیض نہیں, ہمیں نفاس نہیں, ہمارے بالوں میں جوئیں نہیں, منہ میں بدبو نہیں, ہمیں کوئی سینٹ لگانے کی ضرورت نہیں, خود ہمارا بدن جو ہے سینٹ سے بنا ہوا ہے, عطر سے بنا ہوا ہے, مشک اور عنبر ہمارے جڑوں میں پیوست ہے, کسی کے پیٹ سے ہم نہیں نکلی, کسی کو ہم نے جنا نہیں, ہمارے پیٹ سے کوئی نہیں نکلا. جب یہ حوریں اپنی فضیلت بیان کرنے شروع کریں گی تو دنیا کی دیندار عورتیں اللہ پاک بولنے کی عادت ہے نا, وہ بیچ میں اللہ کہیں گا مہلن مہلن, ٹھہرو ٹھہرو ابھی مت بولو, پہلے ان کو کہہ لینا, تو ٹھہرو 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 ٹھہرو. اب یہ حوریں اپنی فضیلت بیان کر رہی ہیں, ایسی ہیں ایسی ہیں, ہمارے بال ایسے, ہمارے رخسارے ایسے, ہماری آنکھیں ایسی. جب وہ کہہ چکیں گی اللہ کہیں گے ہل بقی عندکن شیء, کچھ بچا تمہارے پاس؟ نا اللہ پاک, ہو گیا, چلو اب دیندار عورتیں تم بتاؤ تمہارے افضل ہونے کی کیا وجہ.
تو دیندار عورتیں کہیں گی اللہ پاک ہم نے نمازیں پڑھی ہیں, انہوں نے نمازیں نہیں پڑھی, ان کو کیا پتا ظہر کیا ہے, فجر کیا ہے, عشاء کیا ہے, عصر کیا ہے, مغرب کیا ہے, فجر, ان کو کیا پتا. ہم نے گرمیوں میں روزے رکھے ہیں, انہیں کیا پتا گرمی کیا ہوتی ہے اور روزہ کیا ہوتا ہے. ہم نے ٹھنڈے ٹھنڈے پانی سے وضو کیے ہیں, انہیں کیا پتا کہ ٹھنڈا پانی کیا ہوتا ہے, وضو کیا ہوتا ہے. ہم نے بچے جنے ہیں اللہ پاک, اور بچے جننے میں کیا تکلیف ہوتی ہے, ان کو کیا پتا ان حوروں کو. اور ہم نے ہمارے شوہروں کے چونچلے برداشت کیے ہیں, نخرے, ان کو کیا پتا شوہر کے کتنے چونچلے ہوتے ہیں اور شوہر کے کتنے نخرے ہوتے ہیں, ان حوروں کو کیا پتا. اور ہم نے ہماری بچوں کی صحیح تربیت کی ہے, دودھ پلایا ہے, ان کے پیشہ پخانہ صاف کیا ہے, ہم نے ان کو قرآن سکھایا ہے, ہم نے حج کیے ہیں, عمرہ کیا ہے, تیرے راستے سے جدوجہد کیے, ہم ہمارے شوہروں کو تیرے راستے میں بھیجتی تھی, وہ شہید ہونے کی خبر آتی تھی, ہمارے دل پر کیا آرے چلتے تھے, ہمارے دل پر کیا آرے چلتے تھے, ان کو کیا پتا. تو اللہ تعالیٰ اعلان کریں گے, اللہ سن لو, دنیا کی دیندار عورتیں افضل ہیں. ماں عائشہ کہتی تھی فغلبن نساء اہل الدنیا علی نساء اہل الاخرہ, دنیا کی دیندار عورتیں ان حور پر غالب ہو جائیں گی. میں کہا کرتا ہوں بڑی زوردار ہے دنیا کی دیندار عورتیں, دنیا میں اپنے شوہروں پر غالب اور جنت میں حور پر غالب. اللہ غالب رکھے گا آپ کو, آپ اپنا خالی ایک مزاج بنا لو, مجھے دین والی زندگی گزارنی ہے, بس دنیا میں آپ ہی غالب غالب ہے. دنیا کے اندر یہ بات پھیلے گی, سورت کی بیٹیوں, سورت کی بہنوں, سورت کی ماؤں, میں ایک بات کہتا ہوں کہ دنیا میں یہ آواز اٹھے گی, اخباروں میں بات آئے گی. بہترین قسم کا اگر آپ کو گھڑی چاہیے تو سوئٹزرلینڈ چلے جاؤ, بہترین قسم کا کمبل چاہیے تو اٹلی چلے جاؤ, بہترین قسم کا کمپیوٹر کے پارٹ چاہیے آپ کو تو آپ جو ہے جرمن چلے جاؤ, بہترین قسم کے کاریں چاہیے آپ جو امریکہ چلے جاؤ, اور بہترین قسم کے مرد اور عورتیں دیکھنی ہو تو سورت چلے جاؤ. کہتے ہیں کہ سورت میں ڈائمنڈ مارکیٹ, کہیں یہ نا ڈائمنڈ بہت سارا, نہیں یہ نا کپڑا بہت سارا, تو ہمیں کہ نہیں یہاں مسلمان مرد عورتوں بہت سارا. یہ اللہ نظام بنائے گا, میں آپ کیا نظام بنائیں گے, کچھ بھی نہیں. اتنی دیندار عورتیں ہوتی تھی, اتنی دیندار عورتیں ہوتی تھی کہ بچے کو دودھ پلاتے پلاتے کئی مرتبہ اللہ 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 پڑھ لیتی تھی. اور میں آپ کو ایک وظیفہ بتاتا ہوں, جو آج کل گھروں میں ٹینشن پریشانیاں گھروں میں عام طور سے گھروں کے اندر ہے, کوئی کاروباری لائن میں پریشان, کوئی بیٹے کی لائن میں پریشان, کوئی شوہر کی لائن میں پریشان, کوئی بیوی کی لائن میں پریشان, آسان نسخہ بتاتا ہوں, آسان نسخہ, آسان نسخہ. مائیں بہنیں جب بھی کھانا پکانے تو ذکر کرتے کرتے کھانا پکانے, کبھی سبحان اللہ پڑھ لیا, کبھی الحمدللہ پڑھ لیا, کبھی درود شریف پڑھ لیا, کبھی استغفار پڑھ لیا, کبھی سورہ فاتحہ پڑھ لی, کبھی سورہ اخلاص پڑھ لی, کہ یہ پڑھ لے, اتنا خالی کرو آپ, تو آپ کا یہ جو ذکر آپ کے منہ سے نکلے گا اس کا نور کھانے میں جائے گا, اور آپ کا شوہر یا آپ کا بھائی یا آپ کا بیٹا وہ کھانا کھائے گا, اس کے دل کے اندر ایمان کا نور داخل ہوگا. بلکہ ایسے قصے بھی ملتے ہیں سلف صالحات کے وہاں کہ ان کے ہاتھ کی پکی ہوئی روٹیاں یہودیوں نے کھائی, اللہ نے ہدایت دی. عبداللہ بن مبارک کا قصہ کہہ کر بات ختم کرتا ہوں کہ ان کے کپڑوں کی تجارت تھی, دکان بند رہتی تھی, یہود نصارہ کی باندیاں لائن لگا کے کھڑی ہو جاتی تھی, کپڑا خریدیں گے اس کی دکان سے خریدیں گے. ارے بھی اس کی دکان سے کیوں, سستا ہے اس کے, نہ کہ سستا نہیں ہے مہنگا ہے, سستا نہیں مہنگا ہے, تو اس کی دکان سے کپڑا کیوں خرید رہے ہیں تم, کیا وجہ ہے؟ تو وہ کہتے تھے اس کی دکان سے کپڑا نکل کر ہمارے گھروں میں آتا ہے, اور ہمارے گھروں میں سل کر ہمارے بدنوں پر آتا ہے, ہمیں ایمان کا نور محسوس ہوتا ہے. یہ تھا مسلمان.
اور آج ہمارے سجدوں کا کیا حال ہے تم بھی جانتی ہو میں بھی جانتا ہوں. علامہ اقبال کہا کرتے تھے مجھے ڈر ہے کہیں تیرے سجدے تجھے کافر نہ کر دے. اقبال مجھے ڈر ہے کہیں تیرے سجدے تجھے کافر نہ کر دے. اقبال جھکتا کہیں اور ہے سوچتا کہیں اور ہے. آہ کس کی جستجو آوارہ رکھتی ہے تجھے, راہ بھی تو رہبر بھی تو رہرو بھی تو منزل بھی تو. اس لیے اپنے رخ کو بدلو. اور آسان طریقہ بتاؤں رخ کا, اللہ سے کہو کہ اللہ تو مجھے توفیق دے. کوئی اللہ سے مانگے گا ہی نہیں تو اللہ کا تو توفیق دے گا. ایک آدمی اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنے آنکھیں پھوڑ دے اور پھر اللہ سے روشنی مانگے, اے اللہ مجھے روشنی دے, کہاں سے ملے گی روشنی؟ اللہ سے چپکے چپکے مانگو, معاملہ کرو. یقین جو یقین کے راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی, جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پر بہک گئے. ہندوستان کی قسمت اللہ بدل رہا ہے, ساری دنیا کی قسمت اللہ بدل رہا ہے. اس میں کیا کرنا چاہیے؟ توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, ففروا الی اللہ فاستبقوا الخیرات, آگے بڑھو نیکیوں کے کام میں آگے بڑھو. اور میں آپ کو ایک دعا پڑھاتا ہوں, حدیث شریف میں آتا ہے صحیح حدیثوں میں کہ وہ دعا کوئی پڑھ لے تو دنیا میں جتنے مسلمان مرد عورتیں ہوں گی ان سب کے برابر اللہ اس کے اکاؤنٹ میں نیکیاں داخل کر دے گا. صحیح حدیثیں چھپی ہوئی ہیں. یہ فضیلت بیان کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے لیے. پچھلی امتوں کے لیے فضیلت نہیں تھی, پچھلی امتوں کے لیے نماز بھی ترتیب سے نہیں تھی جو ہمارے یہاں ترتیب ہے, اذان بھی نہیں تھی. پچھلی امتوں سے یہ امت کا معاملہ ہی اللہ نے الگ رکھا, عمریں کم کر دی. ہماری عمریں کتنی, 60 سال 70 سال, ریٹ بہت بڑھا دیا. میاں بیوی ایک دوسرے کی طرف غالب دیکھ کر مسکرائیں تو اللہ بھی مسکراتے ہیں. لو کہ میاں بیوی ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر مسکرا رہے ہیں, اللہ کو بھی ایسی آتی ہے. اور میاں بیوی ایک دوسرے کا مسافہ کر رہے ہیں, تبرانی کی حدیث ہے, دونوں مسافہ کر رہے ہیں میاں بیوی ایک دوسرے کا, تو دونوں کے ہاتھوں سے ایسے گناہ جھڑتے ہیں جیسے پانی, جب نل کھولو تو پانی کیسے جھڑتا ہے, دھڑ دھڑ دھڑ, تو ایسے گناہ جھڑتے ہیں. مدینہ منورہ میں خواتین میں نے بیان کیا اربنوں میں, میں نے کہا تو سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ایک مرتبہ پڑھ لو, جنت میں کھجور کا درخت لگ جائے گا. اور جب جنت میں جو کھجور کا درخت لگے گا تو لکڑی کا نہیں لگے گا, سونے کا لگے گا, سونے کے تنے ہوں گے وہاں. اب وہ یقین بیان کر کے نکلا, کار میں بیٹھا, حرم شریف جانا تھا. میں نے کہا ہمارے ساتھی سے مجھے حرم شریف چھوڑ دے, مجھے مغرب عشاء وہاں مل جائے گی انشاءاللہ. عام طور سے عصر بعد بیانات ہوتے ہیں وہاں, عصر جو اول وقت ہو جاتی ہے تو وقت کافی ہوتا ہے. تو وہ بیان کر کے میں نکلنے لگا, ایک چھوٹے لڑکی جو بھاگی بھاگی آئی اور یوں کہا شیخ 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 میں نے 50 درخت جنت میں کھجور کے لگا لیے. میں کہا مبارک, میں نے جملہ کہا, میں نے کہا مبارک. چونکہ خواتین کا مجمع تھا, اربانے نکل رہی تھی تو اس سے بڑی ایک بہن آئی برقعے میں بھاگی بھاگی, کہ شیخ شیخ اس نے جو ہے 50 درخت لگائے ہیں, میں نے جو ہے 100 درخت لگا لیے, یعنی 100 مرتبہ سبحان اللہ العظیم بحمدہ پڑھا. عرب ساتھی بھی کھڑے تھے تو میں نے زور سے کہا ان کو ہنسانے کے لیے, میں نے کہا ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, مبارک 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 بحق نون و یاسین و تبارک. اور بہت خوش ہو گئے, ایسی باتیں عرب سنتے نہیں ہیں. میں نے کہا ماشاءاللہ مبارک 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 بحق نون و یاسین و تبارک. پھر میں نے ڈرائیور سے کہا بھائی جلدی چل, بندہ پتہ نہیں کو اور پھر سے آتی جائیں گی. یہ یقین. دعا پڑھ لو میرے ساتھ, اللہم اغفر لی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. جس نے بھی پڑھا اس کے اکاؤنٹ کے اندر نیکیاں اتنی آ گئی جتنے اس وقت میں دنیا میں مسلمان موجود ہیں.
صحابہ کو یقین تھا. اس لیے اس مجلس سے یہ سبق لے کے اٹھو کہ اپنی زندگیوں کو بدلنا ہے. ناممکن نہیں ہے, ممکن ہے. اللہ آسان کرے گا. اللہ مجھے بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دعا کر لو. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد كله ولك المن كله, لك الشكر كله ولك الملك كله, لك الخلق كله ولك الفضل كله, وإليك يرجع الأمر كله, وإليك يصعد الكلم الطيب كله. اللهم لك الحمد بالإسلام, لك الحمد بالإيمان, لك الحمد بالقرآن, لك الحمد حتى ترضى, لك الحمد إذا رضيت, لك الحمد بعد الرضا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم لا تردنا خائبين بل ردنا إلى ديننا ردا جميلا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ومن لا يرحمنا. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا يا ذا الجلال والإكرام. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما, اے اللہ ہم اقراری مجرم ہیں, ہمیں ہمارے جرموں پر اقرار ہے. ہم جیسا گنہگار نہ تیری زمینوں نے دیکھا, نہ تیرے آسمانوں نے دیکھا, نہ سورت کی گلیوں نے دیکھا, نہ سورت کی فضاؤں نے دیکھا, نہ اللہ گجرات نے دیکھا, نہ مہاراشٹر نے دیکھا, نہ تیرے فرشتوں نے دیکھا, نہ ہل نے دیکھا, نہ حرم نے دیکھا, نہ کعبہ نے دیکھا, نہ مدینہ نے دیکھا. اور ہم نے ایسے گناہ کیے کہ تیرے فرشتے بھی لکھتے ہوئے شرما جائیں. اے اللہ ہم نے ایسے گناہ کیے ہیں کہ تیرے فرشتے بھی کہیں کہ کیسی ہے یہ امت کہ کیسے گناہ کر رہی ہے. ہم نے ایسے گناہ کیے ہیں کہ تیرا آسمان بھی شرما جائے اور تیرا سورج بھی شرما جائے, تیری ہوائیں بھی شرما جائے, اور اے اللہ چاند بھی شرما جائے, ستارے بھی شرما جائے. رات کے اندھیروں میں ہم نے گناہ کیے, دن کے اجالوں میں کیے, بہت کیے, بہت کیے, بہت کیے. اے اللہ اس مبارک مجلس میں تو ہم سب کو معاف فرما دے, اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے. ہمیں خالی ہاتھ واپس نہ لوٹا, تیرے دربار میں کوئی آئے خالی ہاتھ واپس چلا جائے, یہ تو تیرے شان کے خلاف ہے. اے اللہ یہ تیرے نبی کی بہنیں بیٹھی ہیں, یہ تیرے نبی کے بھائی بیٹھے ہیں. اے اللہ جتنی خواتین جمع ہوئی ہیں یہ تیرے نبی کی بہنیں ہیں. ہم نے حدیثوں میں پڑھا ہے کہ تیرے نبی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا تھا, میری تمنا ہے میں میرے بھائی بہنوں کو دیکھوں. صحابہ نے کہا کہ ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں. آپ نے فرمایا تم میرے بھائی نہیں ہو, تم تو میرے صحابہ ہو, میرے ساتھی ہو. میرے بھائی بہن تو وہ ہیں جنہوں نے مجھے دیکھا نہیں ہے, میں نے ان کو دیکھا نہیں ہے, اور انہوں نے بغیر دیکھے مجھے نبی مان لیا, بغیر دیکھے میری باتوں پر لبیک کہہ دیا. نبی نے یہ بات کہی ہے, فوراً قدم اٹھا کر چل دیے. وہ میرے بھائی بہن ہیں, میری تمنا ہے کہ میں ان کو دیکھوں. جب تمہاری ملاقات ہو تو ان میرے بھائی بہنوں کو میرا سلام کہنا. حضور نے انتقال سے پہلے جو خطبہ دیا تھا اس میں ایک جملہ یہ بھی تھا کہ وہ بعد میں آنے والے ہیں, ان کو میرا سلام کہنا, اور میرے دنیا سے جانے کے بعد تم زیادہ غم مت کرنا, اس لیے کہ میں تمہارے لیے حوض کوثر تیار کرنے جا رہا ہوں. حوض کوثر پر میری اور تمہاری ملاقات ہوگی.
یہ تیرے نبی کی بھائی بہنیں جمع ہوئی ہیں، اے اللہ تیرے نبی کے بھائی بہنوں پر رحم کا کرم کا معاملہ فرما دے، ہمیں خالی ہاتھ واپس نہ لوٹا، بے شک ہم گنہگار ہیں، بے شک ہم خطا کار ہیں، بے شک ہم نے نمازیں چھوڑی ہیں، بے شک جھوٹ بولا ہے، بے شک ہماری آنکھیں گندی اور میلی ہیں، ہمارے دل بھی میلے ہیں اور ہمارا خون بھی میلا ہے، مگر ہم نے شرک نہیں کیا ہے، اے اللہ ہم نے شرک نہیں کیا ہے، اے اللہ جس طریقے سے تو نے ہمارے بدن کی حفاظت کی ہے اور ہماری پیشانیوں کی حفاظت کی ہے کہ ہماری پیشانیاں تیرے علاوہ کسی کے سامنے ماتھا نہیں ٹیکتی، اس طریقے پر اے اللہ تو ہمارے پورے بدن کی حفاظت فرما دے، اے اللہ پورے بدن کی حفاظت فرما دے، جب دنیا سے جانے کا وقت آئے، اے اللہ جب بھی دنیا سے جانے کا وقت آئے کمال ایمان پر ہمارا خاتمہ فرما، اے اللہ جب دنیا سے جانے کا وقت آئے گا ایک طرف فرشتے بیٹھے ہوں گے جو ہمارا ایمان بچانے کی فکر میں ہوں گے، اور ایک طرف شیطان بیٹھا ہوگا جو ہمارا ایمان چھیننے کی فکر میں ہوگا، اے اللہ تیری مدد کے بغیر ہمارا ایمان بچ نہیں سکتا، تیرے مدد کے بغیر ہم اپنا ایمان نہیں بچا سکتے، لا حول ولا قوت الا باللہ، اے اللہ تو اس وقت میں ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، آج دوسروں کی موت کی خبریں ہمارے کانوں تک پہنچتی ہیں، ایک دن ہماری موت کی خبر دوسروں کے کانوں تک پہنچے گی، کوئی پانی گرم کر رہا ہوگا، کوئی نہلا رہا ہوگا، کوئی کفن تیار کر رہا ہوگا، کوئی مشک اور عنبر لگا رہا ہوگا، قیمتی قسم کی انگوٹھیاں نکال لی جائیں گی، اتار دی جائیں گی، قیمتی قسم کے موبائل چھڑوا دیے جائیں گے، قیمتی قسم کے لباس نکال دیے جائیں گے، اور ایک قسم کا لباس کفن کا پہنا دیا جائے گا، محبت کے دعوی کرنے والے، اے اللہ جو محبت کا دعوی کرتے تھے اسے بیڈ روم میں سے نکالیں گے جس بیڈ روم کو ہم نے سجایا تھا، اور اسے گھر سے نکالیں گے جس گھر کو ہم نے بنایا تھا، اے اللہ تو اس وقت میں ہمارا معین اور مددگار بن جا، ہمارا معین اور مددگار بن جا، جتنی مائیں بہنیں جمع ہوئی ہیں ان سب کے جائز مرادوں کو پوری فرما کر اس میں خیر کی شکلیں اور صورتیں پیدا فرما، اے اللہ اگر آپ نے ہمارا نام سعید اور نیک بختوں میں لکھا ہو تو ہمارا نام انہی میں لکھے رکھی ہو، اور اگر آپ نے ہمارا نام شقی اور بدبختوں میں لکھا ہو تو ہمارا نام ان کی فہرست سے مٹا دینا اور نیک لوگوں کی فہرست میں ہمارا نام لکھ لینا، لکھنا بھی آپ کا کام ہے، مٹانا بھی آپ کا کام ہے، لوح قلم بھی آپ کے پاس ہے، اے اللہ اس مجلس میں اور اس بلڈنگ میں آسمانوں تک فرشتے بھرے ہوئے ہیں، اے فرشتو، اے اس بلڈنگ کے فرشتو اور اس مجلس کے فرشتو، ہمارا رب ہم سے روٹھا ہوا ہے، ہمارا رب ہم سے روٹھا ہوا ہے، ہمارا روٹھے ہوئے رب کو ہم سے منوا دو، اے اللہ اس امت سے تو کب تک روٹھا رہے گا، اے اللہ اس امت سے کب تک روٹھا رہے گا، اس امت کی شام کو صبح سے بدل دے، اے اللہ اس امت کی شام کو صبح سے بدل دے، اے اللہ جو پریشان حال ہوں ان کے پریشانیوں کو آپ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، اور یہ کہنا بھی نہیں چاہتی، یہ بھائی کہنا بھی نہیں چاہتے، عافیت کے ساتھ ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما، جو مقروض ہوں عافیت تو ان کے قرضوں کے ادا ہونے کی غیب سے صورت و شکل پیدا فرما، جو بیمار ہوں عافیت سے انہیں شفائے کاملہ عاجلہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما، جن کے لڑکے اور لڑکیاں شادی کے لائق ہوں غیر شادی شدہ ہوں بہترین جوڑوں کا ان کے لیے انتظام فرما، جو بے اولاد ہوں نیک صالح اولاد انہیں نصیب فرما، جن کے اولاد تو ہیں مگر نافرمان ہیں ان کی نافرمان اولاد کو فرما بردار بنا دے، اے اللہ اس امت کے لیے حلال بستروں کا انتظام فرما، حرام بستروں سے اس امت کو نجات دے دے، اے اللہ یہ مجمع جو آمین کہہ رہا ہے، کسی کے باپ کا انتقال ہو چکا ہے، کسی کی ماں کا انتقال ہو چکا ہے، کسی کی ماں اور باپ دونوں کا انتقال ہو چکا ہے، وہ قبروں میں انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی ان کے لیے بھی دعائیں مغفرت کرتا ہے کہ نہیں کرتا، اے اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، ان کی ہڈی ہڈی کو جنت نصیب فرما،
اے اللہ ان کی ہڈی ہڈی کو جنت نصیب فرما، اے اللہ ان کی ہڈی ہڈی کو جنت نصیب فرما. نادانی کی بنا پر اگر ہم نے ان کی خدمت نہ کی اور ہم نے ان کی باتیں نہ مانی، اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے. اے اللہ جو مسلمانوں کا حق ہم پر موجود ہے ہمیں حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اگر ہم حق ادا نہ کر سکیں تو ان حقوق کو تو ہماری طرف سے ادا فرما دے اور ان حقوق سے تو ہمیں بری فرما دے. جس کرم سے تو نے ہمیں اس بلڈنگ میں جمع کیا ہے اپنے اسی کرم سے جنت الفردوس میں تیرے نبی کے پڑوس میں ہماری قیامت تک کی آنے والی نسلوں کے ساتھ اور ہماری پچھلی نسلوں میں جو ایمان کی حالت میں گزرے ہیں ان کے ساتھ، اے اللہ تو ہم سب کو تیرے نبی کے پڑوس میں جمع فرما دے. اے اللہ آخر میں اتنا کہتے ہیں، ہمیں مانگنا نہیں آتا مگر تجھے دینا تو آتا ہے، اپنے کرم سے عطا فرما، اپنے فضل سے عطا فرما. اے اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بہترین رحمتیں نازل فرما، جب تک سورج اگتا رہے آپ پر رحمتیں نازل فرما، جب تک ہوائیں چلتی رہیں آپ پر رحمتیں نازل فرما، جب تک سمندروں میں پانی باقی رہے آپ پر رحمتیں نازل فرما، جب تک زمین دانا اگاتی رہیں آپ پر رحمتیں نازل فرما، جب تک جنت جہنم باقی رہے آپ پر رحمتیں نازل فرما، جب تک اللہ کا حرم شریف باقی رہے آپ پر رحمتیں نازل فرما، جب تک قمریاں بلبلیں چہچہاتی رہیں آپ پر رحمتیں نازل فرما، جب تک اے اللہ یہ دنیا کا چمن باقی رہے آپ پر رحمتیں نازل فرما، جب تک آسمان باقی رہے آپ پر رحمتیں نازل فرما، جب تک تیرا عرش اور کرسی باقی رہے تیرے نبی پر رحمتیں نازل فرما اور تیری شان شان رحمتیں نازل فرما. اے اللہ تیرے نبی کو ہم سے بہت محبت تھی، ہم نے حدیثوں میں پڑھا ہے جب حضور کا انتقال کا وقت آیا جبریل آئے، حضرت پوری ٹیم آئی ہے آپ کو لے جانے کے لیے، تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آئے اور آپ نے کہا جبریل میں تیار ہوں مگر خالی مجھے صرف اتنا بتا دو میرے بعد میری امت کا کیا ہوگا. یہ کہہ کر حضور رو دیے، امت کا اتنا فکر تھا میرے بعد میری امت کا کیا ہوگا. جبریل آسمان پر آئے، اللہ سے پوچھا کہ آئیے نبی فکر کر رہے ہیں اپنی امت کی، تو اللہ نے جواب دیا نبی جی سے میرا سلام کہو اور یہ کہو اپنی امت کا ٹینشن نہ لو، آپ کی امت کے بارے میں میرا وعدہ ہے میں آپ کو خوش کر دوں گا، میرا وعدہ ہے میں آپ کو خوش کر دوں گا. اے اللہ اتنی محبت تھی اس امت سے، آج یہی امت پریشان ہے. اے اللہ تو ہمیں دین پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے، ہمیں پردہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے، داڑھی رکھنے کی توفیق عطا فرما دے. جو مانگا وہ عطا فرما، مانگنے سے رہ گیا وہ عطا فرما. جتنی مائیں بہنیں جمع ہوئی ہیں، بھائی جمع ہوئے ہیں، ان کے دلوں میں جو جائز مرادیں ہوں عافیت سے اے اللہ ان کی ساری جائز مرادوں کو پوری فرما کر اس میں خیر کی شکلیں اور صورتیں پیدا فرما، اور اپنے فضل و کرم سے ہماری ساری دعاؤں کو قبول فرما. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا محمد ابن عبد اللہ القائم بحق اللہ ما ضاق امر الا فرجه اللہ ایاک نعبد و ایاک نستعین نسألک من کل خیر خزائنه بیدک ونعوذ بک من کل شر خزائنه بیدک. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بس میں آپ لوگوں کو سلام کر لوں، آپ سلام کے جواب دے دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.